यूँ तो हुज़ूर ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जितनी भी अहादीस हैं, जितनी भी सुन्नतें हैं, जितने भी इरशादात हैं, उन पर अमल करने से हमारी ये ज़िंदगी भी कामयाबियों के साथ भर जाती है। और फिर जो आने वाली दायमी ज़िंदगी है, यानी आखिरत की ज़िंदगी, उसके अंदर भी हमें कामयाबियाँ मिल सकती हैं। और उखरवी निजात के लिए भी ये इरशादात बायस बन सकते हैं। लेकिन एक ऐसा इरशाद पाक, एक ऐसी हदीस मुबारका जिस पर अमल करने से ये पूरा मुआशरा ये जन्नत का नमूना पेश करने लगे, वो हदीस पाक में आपकी खिदमत में पेश करने की सादत हासिल कर रहा हूँ। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम में से कोई शख्स भी उस वक़्त तक कामिल मोमिन नहीं हो सकता जब तक कि वो अपने मोमिन भाई के लिए भी वही पसंद ना करे जो वो अपने लिए पसंद करता है। यानी जो शख्स, ये जो इंसान अपने लिए जो चीज़ें पसंद करता है, वो अगर मुआशरे के दीगर अफराद के लिए भी और अपने मोमिन भाई के लिए भी अगर पसंद करेगा, तो यकीनन प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस फरमान आली शान के रोशनी में वो कामिल मोमिन है। तो यकीनन जिसका ईमान मुकम्मल है वो तो जन्नती आदमी है, और यकीनन वो शख्स जन्नत में जाएगा। और प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमा दिया कि तुम में से कोई शख्स उस वक़्त तक कामिल मोमिन नहीं हो सकता जब तक वो चीज़ें जो वो अपने लिए पसंद करता है वो अपने मोमिन भाई के लिए पसंद ना करे। भला आप सोचिए कि अगर मुआशरे का हर फर्द इस हदीस पाक पर अमल करते हुए अपनी ज़िंदगी गुजारना शुरू हो जाए, तो फिर मुआशरे में आपको तकब्बर, बददियांती, रऊनत और जुमला जितनी भी अखलाक सय्या से मुतल्लिका जितनी भी आदात हैं वो आपको कहीं नज़र आएंगी। जब ये सारी चीज़ें नहीं होंगी तो यकीनन ये मुआशरा एक जन्नत का नमूना पेश करेगा। हमारे यहाँ प्रॉब्लम ये है कि हमारे दो किस्म के मामलात हैं। हम अपने लिए जो पसंद करते हैं वो हम किसी तौर पर भी अपने दूसरे मुआशरे के दीगर अफराद के लिए और अपने मोमिन भाई के लिए वो सोच नहीं रखते। और अगर कोई खुश नसीब अगर ऐसा करता है तो यकीनन वो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के इस फरमान की रोशनी में उसका ईमान मुकम्मल है। मोहम्मद बिन हनफिया ये मौलाए कायनात हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हो के लखते जिगर हैं, और ये गैर फ़ातिमी औलाद हैं, यानी हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के फ़र्जंद नहीं हैं। और इनकी मोहम्मद बिन हनफिया की मौलाए कायनात हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हो के दूसरे जो साहबजादे हैं, जो इमाम हसन अलैहिस्सलाम, उनके बारे में अर्ज़ करता चलूँ कि ये इमाम हसन और मोहम्मद बिन हनफिया के दरमियान कुछ शकरंजी हो जाती है। तो मैं शकरंजी का माना यह है कि वो रंज जिसके अंदर शक्कर हो, यानी वो नाराज़गी जो बुग़्ज़ और हसद की वजह से न हो, उसको शकरंजी कहती हैं। तो इनके दरमियान कोई शकरंजी हो गई। तो कहते हैं कि मोहम्मद बिन हनफिया ने एक रोज़ सोचा कि चूँकि इमाम हसन मुझसे उम्र में भी बड़े हैं, फिर वो ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे भी हैं, तो ये सोचा कि उन्हें तो मुझ पर कई हवालों से मेरी ज़ात पर फजीलत उन्हें हासिल है। तो ये सोचकर अपने घर से चल पड़ते हैं कि मैं राज़ी करूं। तो फिर रास्ते में कुछ सोचकर तो वापस पलट आते हैं, कलम कागज़ लेते हैं और फिर कलम कागज़ लेकर हज़रत इमाम हसन की तरफ लिखते हैं
کہ میں آپ کو راضی کرنے کے لیے اپنے گھر سے چل پڑا تھا، لیکن راستے میں مجھے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک ارشاد پاک مجھے یاد آ گیا، کہ جس میں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دو مومن بھائی جب آپس میں ناراض ہو جاتے ہیں تو ان میں سے جو سب سے پہل کرتا ہے راضی کرنے کے لیے، جو پہل کرتا ہے وہ سب سے پہلے جنت میں جائے گا۔ تو میرا یہ خیال ہوا کہ میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ راضی کرنے کے لیے میرے پاس تشریف لائیں، مجھے راضی کرنے کے لیے، اور میں یہ چاہتا ہوں کہ آخرت میں جنت میں پہلے آپ تشریف لے کے جائیں۔ یہ جو لکھا ہوا ہے امام حسن کے پاس پہنچتا ہے، تو امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ دیکھ کر پڑھ کر تو خوشی کا اظہار کیا، اور آپ نے تبسم فرمایا، آپ اٹھے اور سیدھے محمد بن حنفیہ کے پاس پہنچے۔ تو ہمارے جو جتنے بھی اسلاف تھے، خاص کر میں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین، اور ان کی زندگی اسی لیے ایک جنت کا نمونہ پیش کر رہی تھی کہ وہ اس دنیا میں رہتے ہوئے انہوں نے وہ اپنے لیے جو وہ پسند کرتے تھے وہ دوسروں کے لیے بھی وہی پسند کرتے تھے۔ پیاس لگی ہوتی اور اگر کہیں اپنا کوئی مومن بھائی پیاسا نظر آ جاتا تو پانی اسے پیش کر دیتے، چاہے اپنی جان ہی کیوں نہ چلی جائے۔ لیکن آج جس معاشرے میں ہم رہ رہے ہیں، افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ ہم دوسروں کو اپنے جیسا خیال نہیں کرتے۔ اپنے جیسا خیال کرنے سے یہ ہے کہ جب ہم اپنے مومن بھائی کے ساتھ فراڈ کر رہے ہوتے ہیں تو ہم ذرا اس بارے میں سوچیں کہ اگر یہی فراڈ ہمارے ساتھ ہو رہا ہو، ہم کسی کے ساتھ جب دھوکہ کر رہے ہوتے ہیں تو ہم ایک سیکنڈ کے لیے رک کر تو ہم یہ سوچیں کہ اگر یہ دھوکہ ہمارے ساتھ ہو تو پھر کیا ہو۔ ہم کسی کے ساتھ غلط بیانی کے ساتھ کام لے رہے ہوتے ہیں، یعنی جھوٹ بول رہے ہوتے ہیں، تو ہم ایک لمحے کے لیے رک جائیں اور سوچیں کہ اگر جب ہمارے ساتھ کوئی پیش آئے، کوئی کسی معاملے میں ہمارے ساتھ اگر کوئی غلط بیانی یا جھوٹ بولے تو ہمارا کیا اس وقت بیہیو ہوگا، رویہ ہوگا یا سوچ کیا ہوگی۔ تو یہ ساری چیزیں جب ہم دوسروں کو نیچا دکھانے کے لیے اپنی تمام توانائیاں اس معاملے میں صرف کر رہے ہوتے ہیں تو ہمیں سوچنا چاہیے کہ اگر یہی معاملہ ہم دوسروں کے لیے جو روا رکھ رہے ہیں اگر کوئی ہمارے ساتھ کرے تو پھر کیا ہو۔ بس اگر ہم چاہتے ہیں کہ یہ ہمارا معاشرہ ایک بہترین معاشرہ ہو، یہ جنت کا نمونہ پیش کرنے لگے، تو پھر ہمیں یہ چیز سمجھ لیں کہ پھر ہمیں کیا کرنا ہوگا۔ یہ بات سمجھنے کی ہے کہ ہمیں پھر یہ کرنا ہوگا کہ ہمیں معاشرے کے دیگر افراد کے لیے، اپنے مسلمان مومن بھائیوں کے لیے وہی کچھ ہمیں پسند کرنا ہوگا جو ہم اپنے لیے پسند کرتے ہیں۔ اگر ہم جو چیزیں اپنے لیے پسند نہیں کرتے، ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے بھائیوں کے لیے بھی وہ چیزیں پسند نہ کریں، اور جو چیزیں اپنے لیے پسند کرتے ہیں وہی اپنے مسلمان مومن بھائی یا دیگر معاشرے کے جو افراد ہیں ان کے لیے بھی ہم وہی پسند کریں۔ یقیناً اگر اس حدیث پر اگر ہم عمل کرنے میں کامیاب ہو جائیں تو یقیناً یہ معاشرہ ایک جنت کا نمونہ پیش کرنے لگے۔ ہم اس دنیا میں بھی کامیاب ہو جائیں اور آفٹر ڈیتھ جو ہمیشہ والی دائمی زندگی ہے ہم اس میں بھی سرخرو ہو سکتے ہیں، کامیابیاں سمیٹ سکتے ہیں۔ یہ دنیا بہت عارضی ہے، ہم یقیناً بہت جلد اس دنیا کو خیر آباد کہہ دیں گے۔ ہماری کامیابی اسی میں ہے کہ ہم اسلام کی سنہری تعلیمات، پھر تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو احادیث مبارکہ ہیں، جو سنتیں ہیں، جو آپ کی سیرت طیبہ ہے، اس کے مطابق اپنی زندگی کو گزارنے کی صحیح اور کوشش کریں۔
یقیناً کامیابی، ہماری کامیابی اسی میں ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کا اور میرا ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔